إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريد الذي جعل مع الله إلها آخر فألقيه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطويته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور حضرات خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ابھی آپ کے سامنے سورۃ الملک کی دوسری آیت پڑھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانی زندگی کا مقصد واضح کیا ہے اللہ نے فرمایا کہ الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا اللہ ہی ہے جس نے موت و حیات پیدا کیے تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون کتنا اچھا عمل کرتا ہے وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ اور اللہ تعالیٰ وہی زبردست غالب اور معاف کرنے والا ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عمل اور حسن عمل کو انسانی زندگی کا مقصد قرار دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر انسان کو پیدا اس لیے کیا ہے تاکہ وہ آزمائے کہ کون کیسا عمل کرتا ہے کون اچھا عمل کرتا ہے کون برا عمل کرتا ہے دوسرے الفاظ میں یہ آیت اس آیت کے ہم معنی ہے کہ اللہ نے کہا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ جن و انس کو میں نے صرف و صرف میری عبادت کے لئے پیدا کیا ہے حضرات ابھی ابھی ہم سب ماہ رمضان سے فارغ ہوئے ہیں ماہ رمضان جو کہ سراسر عمل کا مہینہ تھا عمل کا پیغام دینے والا مہینہ تھا خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس ماہ مبارک کی قدر کی ہو اور جنہوں نے اس ماہ مبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے اس کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے عبادتوں ریاضتوں کا اہتمام کیا ہو شریعت نے جو جو تعلیمات دی ہیں جن جن عبادتوں کا خاص طور پر اہتمام کرنے کا حکم دیا تھا جن لوگوں نے اس ماہ مبارک میں اس ان عبادتوں کا اہتمام کیا وہ بڑے ہی خوش نصیب اور سعادت مند ہیں اور وہی بڑے ہی محروم اور بدنصیب ہیں وہ انسان جنہوں نے ماہ رمضان کو عام مہینوں کی طرح گزار دیا رمضان ان کی زندگی میں آیا اور گیا
اور ان کی زندگی میں کوئی تبدیلی نظر نہیں آئی. یہ لوگ بڑے ہی بدنصیب, بڑے ہی محروم قسم کے لوگ ہیں. انہیں چاہیے کہ وہ اللہ کی جناب میں صدق دل سے توبہ کریں, کہ توبے کا دروازہ وہ صرف رمضان میں نہیں کھلتا ہے, وہ تو سال کے 12 مہینے کھلا رہتا ہے. رب العالمین بندہ جب بھی توبہ کرے, سال کی کسی بھی گھڑی کسی بھی لمحے میں توبہ کرے, اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ کو قبول کرتا ہے. حضرات, ماہ رمضان ہم سے رخصت ہوا ہے. ہم نے اس رمضان میں حسب استطاعت حتی المقدور ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کی ہیں. تو رمضان کے رخصت ہونے کے بعد ہم سے, آپ سے اور ہر صاحب عمل مسلمان سے دو باتیں مطلوب ہیں. پہلی بات تو یہ کہ میرے اور آپ کے اندر قبولیت عمل کی تڑپ ہو, قبولیت عمل کے سلسلے میں فکر مندی ہو, ہمارے اندر اور آپ کے اندر یہ سوچ ہو, یہ تڑپ ہو کہ رمضان میں اللہ کی توفیق سے جو عبادتیں ہم نے کی ہیں وہ ہماری عبادتیں اللہ کی جناب میں اللہ کے دربار میں قبول ہوئی ہیں کہ نہیں. عمل کرنے کے بعد قبولیت کی فکر ہی نہ ہو, ایسے مطمئن ہو جائیں جیسے کہ ہمارے عمل کی قبولیت کی گارنٹی ہمیں مل چکی ہو, یہ خطرے کی علامت ہے. صاحب ایمان, اور قرآن کہتا ہے کہ پیغمبرانہ صفت کیا ہے, پیغمبرانہ کردار کیا ہے. اللہ تعالیٰ کے بڑے بڑے پیغمبر جلیل القدر انبیاء اور رسول علیہم السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے عمل کرتے تھے, اور عمل کرنے کے بعد قبولیت عمل کی فکر انہیں تڑپائے رکھتی تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے فرزند اسماعیل علیہ السلام کو لے کر جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے, ایک ایک اینٹ رکھ رہے تھے, ایک ایک پتھر رکھ رہے تھے, تو دونوں کی زبانی دعا تھی, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, پروردگارا ہم سے ہماری اس عبادت کو, ہماری اس عمل کو قبول کر لے, تو بہت دعاؤں کا سننے والا, نیتوں کا جاننے والا ہے. علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے بعض سلف سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے یہ آیت پڑھی اور زاروں کے تار رونے لگے, زاروں کے تار رونے لگے اور کہنے لگے, خلیل الرحمن تبنی بیت الرحمن وتخاف الا یقبل عملو, کہا کہ رحمان کے خلیل, رحمان کے حکم سے رحمان کا گھر بنا رہے ہو, رحمان کے حکم سے رحمان کا گھر بنا رہے ہو, اور پھر بھی ڈر رہے ہو کہ کہیں تمہارا یہ عمل شرف قبولیت سے محروم نہ رہ جائے, اور تمہاری زبان پہ یہ دعا ہے کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, پروردگارا ہم سے ہماری عبادتوں کو قبول کر لے, کہ تو بہت دعاؤں کا سننے والا اور نیتوں کا جاننے والا ہے. سورۃ المؤمنون میں اللہ تعالیٰ نے ہر صاحب ایمان کی کا کردار بتایا, اس جذبے کو قبولیت عمل کے سلسلے میں فکر مند ہونا, تڑپنا, غور کرنا, اللہ سے دعا کرنا, یہ ہر صاحب ایمان کا کردار بتایا گیا. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ المؤمنون میں فرمایا, والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون, کہ اللہ کے بندے وہ ہیں جو بھی دیتے ہیں تو اس حال میں دیتے ہیں, خرچ کرتے ہیں تو اس حال میں خرچ کرتے ہیں کہ ان کے دلوں پہ کب کبھی تاری رہتی ہے, ان کے دل کانپ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ ہی کی طرف انہیں لوٹنا ہے. یہ آیت جب ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے پڑھی اور سنی, تو پیارے نبی سے ایک سوال کیا حضرت عائشہ نے, اللہ کے نبی یہ کون لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ خرچ کرتے ہیں تو ان کا دل کانپ رہا ہوتا ہے, ڈر رہا ہوتا ہے, وہ دیتے ہیں تو ان کا دل کانپ رہا ہوتا ہے, ڈر رہا ہوتا ہے, یہ کون لوگ ہیں؟ اہم الذین یشربون الخمر ویسرقون ویزنون, کیا یہ وہ لوگ ہیں جو چوری کرتے ہیں, زنا کرتے ہیں, شراب پیتے ہیں, اور اس وجہ سے انہیں عمل کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ کہیں ہمارا عمل قبولیت سے محروم نہ رہ جائے؟ پیارے نبی نے کہا, لا یا بنت الصدیق, لا یا بنت الصدیق, بل هم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون ويخافون الا يقبل منهم ذلك. آپ نے کہا کہ نہیں, اے صدیق کی بیٹی, یہ وہ لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, صدقہ دیتے ہیں, اور پھر بھی ڈرتے ہیں کہ کہیں ان کا عمل اللہ کے دربار میں شرف قبولیت سے محروم نہ رہ جائے.
حضرات یہاں ایک سوال یا اشکال آپ کے ذہن میں پیدا ہوتا ہوگا، عمل کرنے کے بعد قبولیت عمل کے سلسلے میں اس قدر فکر مندی اور ڈرنے کی کیا ضرورت ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ تو بندوں کے اعمال کو ضائع نہیں کرتا، نیکیوں کو ضائع نہیں کرتا. حضرات یہ ڈر یہ خوف اس حیثیت سے نہیں، واقعتاً اور یقیناً ہمارا ایمان ہے اللہ ہمارے اعمال کی بڑی قدر کرنے والا، ہماری نیکیوں کی بڑی قدر کرنے والا. قبولیت عمل کے سلسلے میں یہ فکر مندی کس ناحیے سے کہ کہیں عمل کرتے ہوئے مجھ سے آپ سے کوئی ایسی غلطی نہ ہو گئی ہو جو قبولیت عمل کے سلسلے میں رکاوٹ بن گئی ہو. ہم نے عمل ضرور کیا ہے لیکن ریاکاری کے جذبے کے ساتھ، دکھاوے کے جذبے کے ساتھ، شہرت اور نام وری کے لیے، نام کمانے کے لیے، عزت کمانے کے لیے، دنیاوی مفادات کے لیے، دنیاوی غرض کے لیے. حضرات عمل کے سلسلے میں ایسی بہت ساری رکاوٹیں ہوتی ہیں جو ہمارے عمل کے عند اللہ مقبول ہونے میں رکاوٹ بن جاتی ہیں. تو انبیاء جو ڈرا کرتے تھے، اہل ایمان جو ڈرا کرتے ہیں، ان کا نقط نظر یہ ہے کہ کہیں عمل کرنے میں ہم سے کوئی ایسی غلطی نہ ہو گئی ہو جو غلطی ہماری عبادتوں یا عزتوں کی قبولیت میں رکاوٹ بن گئی. تو حضرات کی سب سے پہلی چیز ہے فکر ہونی چاہیے ہمیں ماہ رمضان میں جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہم سے ہوئی اللہ کی توفیق سے فکر ہونی چاہیے، اور یہ فکر ہمیں دعا کرنے پہ آمادہ کرے کہ ماہ شوال میں بعد میں گزرے ہوئے رمضان کو یاد کر کے جب بھی ہاتھ اٹھنے ہیں تو ہماری زبان سے یہ کلمات نکلے، یہ دعا نکلے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کہ پروردگارہ ہمارے روزوں کو، ہماری تراویح کو، ہمارے تہجد کو، ہماری تلاوت کو، ہمارے صدقہ و خیرات کو شرف قبولیت سے نواز دے. یہ جذبہ ضرور ہونا چاہیے اور یہ عمل، اس عمل کا اہتمام ہماری زندگیوں میں ضرور ہونا چاہیے. حضرات دوسری بات جس کا اہتمام ماہ رمضان کے بعد ہم سب کو کرنا وہ ہے کہ جو اعمال ہم نے ماہ رمضان میں شروع کیے تھے عمل کے اس سلسلے کو ہم کیسے جاری رکھ سکیں، عمل کے اس سفر کو ہم کیسے جاری رکھ سکیں. اس لیے کہ رمضان میرے بھائی پیغام عمل دینے کے لیے آیا تھا، رمضان یہ سکھانے اور یہ بتانے کے لیے آیا تھا کہ باقی 11 مہینے کیسے گزارنا. اگر غرض کرو کہ رمضان رخصت ہوا، رمضان کے ساتھ ہماری نمازیں رخصت ہوئیں، رمضان کے ساتھ ہمارے روزے رخصت ہوئے، رمضان کے ساتھ ہمارا صدقہ و خیرات رخصت ہوا، رمضان کے ساتھ ہماری امانت داری رخصت ہوئی، رمضان کے ساتھ ہماری سچائی رخصت ہوئی، رمضان کے بعد پھر وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے، کاروبار میں جھوٹ بولنے لگے، ٹیلی ویژن جسے ہم نے بند کر کے رکھا تھا ایک مہینے کے لیے پھر سے علی الاطلاق اس کا استعمال ہونے لگا، ہر چیز دیکھی جانے لگی، نمازوں میں غفلت ہونے لگی، غریبوں سے کہیں ہمدردی نہیں، صدقہ و خیرات نہیں، روزوں کا کوئی اہتمام. یہ اگر ہے، یاد رکھو رمضان ہمیں رمضانی مسلمان بنانے کے لیے نہیں آتا. رمضانی مسلمان کی عبادتیں ان کی اس کی عبادتوں اور ریاضتوں کا اللہ کے پاس کوئی اعتبار نہیں. اور اس نقطے کو یاد رکھو، رمضان بعد کی زندگی بتائے گی کہ رمضان کی ہماری عبادتیں قبول ہوئی ہیں کہ. سلف سے کوئی جملہ کہا کرتے تھے، سلف صالحین رحمت اللہ علیہ اجمعین کہتے تھے، اِنَّ مِن جَزَاءِ الْحَسَنَةِ الْحَسَنَةَ بَعْدَا وَإِنَّ مِن جَزَاءِ السَّيِّئَةِ السَّيِّئَةَ بَعْدَا. اللہ کے پاس اللہ کا ایک قانون یہ ہے، اللہ نیکیوں کا بدلہ اس شکل میں بھی دیتا ہے، نیکی کے بعد دوبارہ قدم نیکی کی طرف اٹھے تو سمجھ جاؤ کہ تمہاری پہلی نیکی قبول ہو چکی ہے، نیکی کے بعد تمہارا قدم نیکی کی طرف اٹھے تو یہ دلیل ہے کہ پہلی نیکی قبول ہوئی ہے، اور اگر نیکی کے بعد تمہارا قدم برائی کی طرف اٹھے تو سمجھو کہ تمہاری پہلی کی گئی نیکی شرف قبولیت سے محروم رہ گئی. یہ ایک ایسا پیمانہ ہے جس کی روشنی میں سے ہم میں سے ہر شخص اپنا محاسبہ کر سکتا ہے، جائزہ لے سکتا ہے کہ ماہ رمضان کی عبادتیں ریاضتیں ہماری کہاں تک قبول ہوئی ہیں یا نہیں، ہم میں سے ہر شخص اپنے طور پہ جائزہ لے سکتا ہے. حضرات یاد رکھو، عمل، عبادت، بندگی، اس سے کبھی چھٹکارا نہیں، اس سے کبھی چھٹکارا نہیں. جب تک سانسوں کا سفر جاری ہے تب تک عمل کا فرض ہم سب پر جو ہے عمل فرض ہے.
जब तक सांसों का सफर जारी है, जिंदगी की आखिरी सांस बाकी है, अमल का कर्ज हम सब पर बाकी है। अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातब होकर फरमाया, वाअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, वाअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन। ऐ पैगंबर, अपने रब की इबादत कीजिए, मौत के आने तक इबादत कीजिए, जब तक यकीन ना आ जाए। यकीन यानी मौत, जब तक मौत ना आ जाए, मौत के आने तक अल्लाह ताला की इबादत करते रहिए। और करो कि वो पैगंबर जिन्हें आसमान से आने वाली वही ने बारहा ये बशारतें सुनाई कि लियगफिर लकल्लाहु मा तकद्दम मिन ज़म्बिका वमा तअख्खर, कि ऐ पैगंबर, अल्लाह ताला ने आपके अगले पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए हैं, आपके अगले पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए गए हैं। इस अजीम बशारत के बावजूद प्यारे नबी की जो जुस्तजू अमल के सिलसिले में थी, प्यारे नबी की जो तड़प अमल के सिलसिले में थी, प्यारे नबी की जो लगन अमल के सिलसिले में थी, प्यारे नबी की जो जुस्तजू अमल के सिलसिले में थी, अगले पिछले सारे गुनाहों के माफ हो जाने की जमानत और गारंटी मिलने के बावजूद प्यारे नबी इतनी तहज्जुद पढ़ते थे कि पांव मुबारक में बर्फ आ जाता था, खड़े खड़े फूले सियाम से आपके पैर मोटे हो जाते थे। सहाबा को पूछना पड़ता कि अल्लाह के नबी, जब आपके अगले पिछले सारे गुनाह माफ हो चुके हैं तो इस कदर थकने की क्या जरूरत है? तो आप फरमाते थे, अबला गुना अब्दन शकूरा, क्या मैं उस अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी ना करूं जिसने कि मुझ पर इतना बड़ा इनाम किया कि अगले पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए। वो नबी जिसके अगले पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए गए, सजदे में जाते हैं तो पसा औकात कभी कभार सजदे में इतना रोते हैं, इतने आंसू बहाते हैं। माई आयशा सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है, मैंने देखा जिस जगह प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे में अपना सर रखा था, जमीन आपकी आंसुओं से तर हो गई थी, जमीन आपकी आंसुओं से भीग गई थी। मैंने पूछा कि प्यारे हबीब, क्या बात है, आज रात इतना क्यों रो रहे हैं आप, इस कदर क्यों परेशान है? प्यारे नबी ने फरमाया कि लक़द उनज़िलत अलैया लैलत आयतुन वैलुल लिमन क़रअहा वलम यतदब्बर फीहा, कहा कि आयशा, आज की रात मैं इसलिए रो रहा हूं, इतना रोए कि जमीन आपके आंसुओं से भीग गई, कहा कि आज की रात आसमान से आने वाली वही एक ऐसी आयत मेरे पास लेकर आई है, वही इलाही में एक ऐसी आयत नाजिल की गई है कि वो शख्स हलाक हो जाए, बर्बाद हो जाए जो इस आयत को पढ़े मगर उसमें गौर व फिक्र ना करे। कौन सी आयत थी वो? इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ध वाख्तिलाफिल लैली वन नहार लआयातिल लिउलिल अल्बाब अल्लज़ीना यज़्कुरूना अल्लाहा क़ियामन व क़ऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफक्करूना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ध रब्बना मा ख़लक़्ता हाज़ा बातिला सुभानक फ़क़ीना अज़ाबन नार। यकीनन जमीन और आसमानों की तख़लीक ने, जमीन और आसमानों के पैदा करने में, दिन और रात के रद्दो बदल में अकलमंदों के लिए बड़ी इबरत की निशानियां हैं। कौन अकलमंद? जो अल्लाह का जिक्र करते हैं खड़े हुए, बैठे हुए, और जमीन और आसमान की तखलीक में गौरव फिक्र करते हैं, और बेसाब था उनकी जबान से दुआ निकलती है कि रब्बना मा खलक्ता हाजा बातिला, ऐ अल्लाह ये कायनात तूने बेमकसद नहीं बनाई है, सुभानक ऐसी लामकसदियत से तेरी जात पाक है, फ़क़िना अज़ाबन नार, ऐ अल्लाह हमें नारे जहन्नम से बचा ले। इस आयत के नुज़ूल में आपने इतना असर लिया था, इतना आंसू आप बहाए थे कि आपके आंसुओं से जमीन भीग गई थी। हजरत ये वो पैगंबर है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ौक़ इबादत है, शौक़ इबादत है, जुस्तजू है अमल की, जिनके अगले पिछले सारे गुनाह माफ हो चुके थे। पता चला अमल से कभी किसी को छुट्टी नहीं, अमल से कभी किसी को छुटकारा नहीं। अल्लाहु अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अज़ीम सहाबा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अज़ीम सहाबा जिन्हें अल अशर अल मुबशरून बिल जन्नत कहा जाता है, वो दस सहाबा जिन्हें प्यारे नबी ने एक मजलिस में जन्नत की बशारत सुनाई थी, जन्नत की खुशखबरी सुनाई थी। बताओ, प्यारे नबी की जबानी जन्नत की बशारत मिल गई, अब उनके जन्नत में जाने में कोई शक हो सकता है? कोई शक नहीं।
کہ معصوم زبان پہ کہہ دیا کہ ابو بکر جنتی ہے، عمر جنتی ہے، عثمان جنتی ہے، علی جنتی ہے، سعد بن ابی وقاص جنتی ہے، عبد الرحمن بن عوف جنتی ہے، ابو عبیدہ بن جراح جنتی ہے، طلحہ بن عبید اللہ جنتی ہے، سعید بن زید جنتی ہے، زبیر بن عوام جنتی ہے، ایک زبان میں پیارے نبی نے فرما دیا، اب ان کے جنت میں جانے میں، جنتی ہونے میں کوئی شک نہ تھا۔ لیکن دیکھو ان کی زندگیوں کو، جنت کی بشارت ملنے کے بعد کیا ان کی رفتار عمل دھیمی ہو گئی، کیا ان کے جذبہ عمل میں کمی آئی؟ نہیں، جنت کی بشارت ملنے کے بعد ان کی رفتار عمل اور تیز ہو گئی، ان کا جذبہ عمل اور بڑھ گیا، ان کی عمل کی جستجو اور بڑھ گئی۔ جنت کی بشارت ملنے کی وجہ سے ان کی زندگی میں کبھی تھوڑی دیر کے لیے بھی غفلت اور سستی نہ آئی، وہ ویسے ہی اللہ سے ڈرتے رہے جیسے بشارت ملنے سے پہلے ڈرتے رہے، وہ ویسے ہی تہجد اور روزوں کا اہتمام کرتے رہے جیسے بشارت ملنے سے پہلے کرتے رہے۔ اللہ اکبر، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو عمر بن خطاب نے ایک مرتبہ دیکھا، اپنی زبان تنہائی میں کھڑے ہوئے اپنی زبان کو پکڑے کھینچ رہے۔ عمر نے کہا کہ ما یا ابا بکر، کہا کہ ابو بکر رک جا رک جا، یہ کیا کر رہے ہو؟ ابو بکر نے کہا کہ عمر، میں اپنی زبان کی تربیت کر رہا ہوں، یہی زبان ہے جو انسان کو ہلاکت سے دو چار کرتی ہے، تو میں اپنی زبان کو سلیقہ سکھا رہا ہوں، تربیت کر رہا ہوں کہ اس زبان سے کوئی ایسا جملہ نہ نکلے جس جملے کی وجہ سے کل حشر کی عدالت میں مجھے ندامت کا سامنا کرنا پڑے۔ یہ کون لوگ ہیں؟ تو جنت کی بشارت پائے ہوئے لوگ ہیں، اور جنت کی بشارت پانے کے بعد ان کی یہ جستجو عمل کے سلسلے میں پتا چلا۔ عمل کے سلسلے میں میرے بھائی کبھی کوئی چھٹی نہیں، کسی کو عمل سے چھٹکارا نہیں۔ یہی وجہ ہے رمضان کیا رخصت ہوتا ہے، رمضان کیا ختم ہوتا ہے، شریعت کون ہمیں پھر روزوں کا حکم دیتی؟ شوال کے چھ روزے رکھو، وہ بھی شریعت۔ رمضان جو روزوں کا مہینہ ہے، روزے ختم ہونے کے فوراً بعد پھر شریعت کہتی چھ روزے رکھو، نفسیات کے اعتبار سے کیا نکتا ہے؟ کہا کہ یہ نہ سمجھ جاؤ کہ عید کا چاند نظر آ گیا اب روزوں کی عبادت ختم ہے، نہیں، شریعت پھر کہتی ہے کہ نہیں پھر چھ روزے رکھنا ہے۔ مطلب یہ کہ عمل کا سلسلہ باقی رہنا ہے، جیسے تم نے تراویح پڑھی اب تہجد پڑھو غیر رمضان میں، رمضان میں تم نے صدقہ خیرات کیے غیر رمضان میں بھی ضرورت مندوں کی ضرورتیں ہوتی ہیں، بھوکے رہتے ہیں، پیاسے رہتے ہیں، جیسے رمضان میں تم نے کھلایا پلایا پہنایا غیر رمضان میں بھی کھلاؤ پلاؤ پہناؤ، تم نے ماہ رمضان میں ذکر کیا اللہ سے دعائیں کی غیر رمضان میں بھی اللہ سے مانگنا نہ بھولو شریعت۔ اب آپ دیکھیے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، اسلاف امت، وہ کتنی فکر تھی اپنے اعمال کی حفاظت کی، اپنی عبادتوں اور ریاضتوں کی حفاظت کی کہ کہیں ہماری عبادت میں کوئی خلل نہ آ جائے، کہیں ہماری عبادت میں کوئی کمی نہ آ جائے، کتنی فکر مندی تھی۔ آپ نے سنا ہوگا ایک مشہور صحابی تھے عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہما، بڑے ہی عبادت گزار تھا، بہت زیادہ عبادت کرتے تھے، اتنی عبادت کہ پیارے نبی کے پاس یہ مسئلہ ایک شکایت کی حیثیت سے پہنچا، ایک شکایت کی حیثیت سے کہ بس عبادتوں میں مجبور رہتے ہیں، کوئی دوسری مصروفیت ہے ہی نہیں۔ پہلے نبی نے بلایا، بلا کے کہا عبداللہ میں نے سنا کہ کافی قرآن پڑھتے ہو، کافی روزے رکھتے ہو، پورا مہینہ تمہارا روزوں میں گزرتا ہے، ایسا کرو مہینے میں ایک مرتبہ قرآن ختم کر لو بس ہے۔ عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں اللہ نے مجھے اور زیادہ پرمیشن دی۔ کہا کہ ٹھیک ہے ایسا کرو 15 دن میں ایک مرتبہ ختم کر لو۔ کہا کہ نہیں اللہ کے نبی اور زیادہ اجازت دیجیے اور جلدی ختم کرنا تھا۔ کہا ایسا کرو 7 دنوں میں ایک مرتبہ ختم کرو۔ کہا نہیں اللہ کے نبی اور بھی زیادہ میں پڑھنا چاہتا ہوں اور تھوڑا اجازت دی۔ کہا کہ 3 دن سے کم میں تمہیں قرآن ختم کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اچھی بات۔ کہا روزہ کا روزے کے سلسلے میں پتا چلا کہ مہینہ بھر روزہ رکھتے، سوم دہر رکھتے۔ کہا کہ عبداللہ مہینے کے 3 روزے رکھو کافی ہے، اس لیے کہ ایک روزہ 10 روزوں کے برابر ہے، ایک نیکی کا ثواب کم سے کم 10 نیکیوں کے برابر، اس طرح ایک روزہ 10 روزوں کے برابر، مہینے کے 3 روزے 30 روزوں کے برابر، 3 روزے رکھو کافی ہے۔ حضرت عبداللہ نے کہا نہیں اللہ نے اور اجازت دی۔ ہوا یہ کہ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری میں آج سومے داؤدی پہ آ کے اسے کہا سومے داؤدی رکھو،
سومے داؤدی کیا ہے، ایک دن روزہ رکھنا، ایک دن کھانا پینا، اس طرح کے مہینے کے 15 دن روزوں میں جائے اور 15 دن انسان کھاتا پیتا رہے، آپ نے کہا سومے داؤدی رکھ لو، یہ سب سے افضل روزہ ہے۔ پیارے نبی کی اس اجازت کو لے کے حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ سومے داؤدی کا اہتمام کرتے تھے، 3 دن میں قرآن ختم کرتے تھے، لیکن پیارے نبی کی وفات کے بعد زندگی کے آخری ایام میں حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص کہتے تھے، کاش جس وقت اللہ کے نبی نے مجھ سے فرمایا تھا کہ مہینے میں ایک مرتبہ قرآن ختم کرو، کاش کہ میں یہ نصیحت قبول کر لیا ہوتا۔ جس وقت اللہ کے نبی نے مجھ سے فرمایا تھا مہینے میں 3 روزے رکھو، کاش کہ میں وہ نصیحت قبول کر لیا ہوتا۔ کیوں کہتے تھے جانتے ہیں؟ جیسے جیسے زندگی آگے بڑھتی جا رہی تھی، سومے داؤدی رکھنا ان کے لیے بہت مشکل ہو رہا تھا، 3 دن میں قرآن ختم کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا، اور وہ کسی بھی صورت اپنے اس عمل کی حفاظت کرنا چاہ رہے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ پیارے نبی کے جیتے جی آپ کی زندگی میں عمل کا جو سلسلہ میں نے شروع کیا اس میں کمی آنے نہیں دوں گا، زندگی کی آخری سانس تک میں اس پہ کاربند رہوں گا۔ لیکن جب بعد میں وہ بہت مشکل ہونے لگا تو کہتے تھے، کاش کہ میں نے وہ نصیحت قبول کر لی ہوتی تاکہ میں زندگی کی آخری سانس تک ان دو نیکیوں کی حفاظت کرتا بغیر کسی کمی کے، بغیر کسی نقصان۔ دیکھیے صحابہ کی فکر مندی کہ کسی طرح سے ہمارا عمل محفوظ ہے۔ حضرات ماہ رمضان پیغام عمل دینے کے لیے آیا تھا، ماہ رمضان پیغام عمل دینے کے لیے آیا تھا، پیغام عمل دے گیا ہے، عمل کے میدان میں آگے بڑھو، سستی نہ کرو، غفلت نہ کرو، اور یاد رکھو کہ نجات کا دار و مدار ہماری اور آپ کی نجات کا دار و مدار اسی عمل پر ہے، نجات کا دار و مدار اسی عمل پر ہے۔ ان اللہ تعالی لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسادكم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم، اللہ کے پاس تمہارا فیصلہ، تمہارے انجام کا فیصلہ تمہاری صورتوں کو دیکھ کے نہیں ہوتا کہ جو حسین و جمیل ہے وہ کامیاب ہو گیا، جو بد شکل ہے وہ ناکام ہو گیا، تمہارے جسموں کو دیکھ کے نہیں ہوتا کہ جو توانا تندرست ہے وہ کامیاب ہو گیا، جو معذور ہے وہ ناکام ہو گیا، تمہارے مال کو دیکھ کے انجام کا فیصلہ نہیں ہوتا کہ مالدار کامیاب ہو گیا اور غریب ناکام ہو گیا، اللہ کے پاس لوگوں کے انجام کا فیصلہ ان کے دلوں کو دیکھ کر ہوتا ہے۔ دل میں جو ایمان ہے، دل میں جو جذبہ عمل ہے، دل میں جو عقیدہ ہے، اللہ رب العالمین دلوں کو دیکھ کر فیصلہ کرتا ہے۔ اور یاد رکھو جنت کی طرف اس دوڑ میں ایک ہی چیز آپ کو آگے بڑھا سکتی ہے، وہ ہے عمل، عمل، عمل۔ پیارے نبی نے اپنی لفظ جگر حضرت فاطمہ سے مخاطب ہو کے فرمایا تھا، یا فاطمہ تو انقذی نفسک من النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا، بیٹی فاطمہ عمل کر لے، عمل کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لے، اور یاد رکھ کے میں اللہ کے پاس تیرے کچھ کام آنے والا نہیں۔ پیارے نبی نے کہا جنت کی طرف دوڑ میں جس کو اس کا عمل پیچھے کر دے اس کو اس کا خاندان کبھی آگے نہیں بڑھا سکتا۔ نسبتوں سے نجات نہیں ملتی، نسب و حسب سے نجات نہیں ملتی، مال و دولت سے نجات نہیں ملتی، عز و شرف سے نجات نہیں ملتی۔ شریعت پیارے نبی کہہ رہے ہیں جنت کی طرف اس دوڑ میں نجات پانا چاہتے ہو، جنت کی طرف اس دوڑ میں، اس کمپٹیشن میں آگے بڑھنا چاہتے ہو، ایک ہی راستہ ہے، عمل کرو، عمل کرو۔ دین اسلام کی تعلیمات یہ ہے کہ اگر پیارے نبی کا سگا چچا، پیارے نبی کا سگا چچا ابو لہب، ابو طالب جیسے لوگ اگر وہ ایمان نہیں لاتے، عمل نہیں کرتے ہیں، ان کے حق میں آسمان سے وعیدیں نازل ہوتی ہیں کہ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنہ ماله وما کسب، وہی حبشہ کا رہنے والا کالا کلوٹا بلال حبشی رضی اللہ عنہ وارضاہ، روم کے رہنے والے صہیب رومی رضی اللہ عنہ جن سے نبی کا کوئی نسب نہ تھا، کوئی رشتہ داری نہ تھی، جب وہ ایمان لا لیے اور سب عمل کے سفر میں جب وہ آگے بڑھ گئے تو اللہ اکبر انہیں یہ اعزاز ملتا ہے کہ پیارے نبی کے مقرب ترین صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ دنیا والوں کے پیمانے الگ ہوں گے، دنیا والے آپ کو تولنے کے لیے آپ کی دولت دیکھیں گے، آپ کا خاندان دیکھیں گے، آپ کا چہرہ دیکھیں گے، آپ کا لباس دیکھیں گے، ایک رب العالمین کی ذات ہے جہاں آپ صرف عمل کے میزان میں تولے جاتے ہیں، جہاں آپ صرف عمل کے میزان میں تولے جاتے ہیں۔ جتنا زیادہ آپ عمل میں آگے رہیں گے اسی قدر رب العالمین کے اس میزان عمل میں آپ کی شخصیت وزنی ہوگی،
اس لیے عمل کرو. پیغام عمل دینے کے لیے ماہ رمضان آیا تھا. اور یاد رکھو میرے بھائی، یہ عمل سفر آخرت کا ساتھی ہے. سفر آخرت جہاں انسان کے اعزہ و اقارب اسے تنہا چھوڑ دیتے ہیں، سفر آخرت جہاں بیوی بچے انسان کو تنہا چھوڑ دیتے ہیں، جہاں انسان کا بنگلہ، انسان کی تجارت، انسان کا کاروبار، انسان کی دولت، انسان کا دھن، کوئی چیز نہیں جاتی، سب لے جا کے اسے تنہا قبر میں مٹی میں ڈال کے آ جاتے ہیں، تو سفر آخرت کی قبر کی تنہائیوں میں اگر انسان کا کوئی ساتھ نبھانے والا ہے تو اس کا عمل ہے، اس کا عمل ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں اس مومن کے پاس ایک خوبرو نوجوان آئے گا عالم برزخ میں، قبر کے عالم میں ایک خوبرو نوجوان آئے گا. مومن کہے گا کون ہے تو؟ وہ کہے گا ان عملک الصالح. ان عملک الصالح، کہا کہ میں تیری نیکیاں، تیرا عمل، میں تیرا عمل ہوں. آج قبر کی تنہائی میں تجھے مانوس کرنے کے لیے، تجھے خوشیاں دینے کے لیے اللہ نے مجھے تیرا ساتھ نبھانے کے لیے. اور وہی پیارے نبی نے فرمایا جو کافر ہوگا، منافق ہوگا، بد عمل ہوگا، فاسق ہوگا، فاجر ہوگا، پہلے سے قبر کی تنہائی میں، قبر کی تاریکیوں سے پریشان ہوگا، بھیانک چہرہ اس کے سامنے آئے گا، ڈراؤنی چہرہ اس کے سامنے آئے گا، وہ کہے گا کہ دور ہو جا، دور ہو جا، پہلے سے میں پریشان ہوں، کون ہے جو میری پریشانی میں دعا کے اضافہ کر رہا. وہ کہے گا انعام لگ صحیح، تیری معصیتیں، میں تیرا گناہ ہوں، میری میں تیری بدعمالیاں ہوں. یاد رکھو میرے بھائی، آج جن گناہوں کو مزے لے کے ہم کر رہے ہیں، کل قبر کی تنہائیوں میں، قبر کی تاریکیوں میں یہ ہماری دہشت اور وحشت بڑھانے کے لیے جو ہے یہ چیزیں آئیں گی. اور یہ کوئی غیر نہ ہوگا، یہ ہمارا اپنا عمل ہوگا، ہماری اپنی غفلتیں ہوں گی، ہماری اپنی معصیتیں ہوں گی، ہمارے اپنے گناہ ہوں گے، ہماری اپنی تفسیریں ہوں گی اور ہماری اپنی کوتاہیاں ہوں گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام عمل دیتے ہوئے فرمایا، کل حشر کی عدالت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نجات صرف عمل سے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا ما منکم من احد الا وسیکلمہ ربہ لیس بینہ وبینہ ترجمان. آپ نے فرمایا لوگو، تم میں سے ہر شخص سے اللہ کل حشر کی عدالت میں ڈائریکٹ بات کرنے والا ہے، ہر شخص سے اللہ ڈائریکٹ بات کرنے والا ہے. لیسا بینہ وبینہ ترجمان، بندے اور رب کے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر نہ ہوگا، کوئی ترجمان نہ ہوگا. اللہ کے سوالات ہوں گے، بندے کے جوابات ہوں گے، اللہ سوال کر رہا ہوگا. وینظر ایمن من، بندہ پریشان ہو کے دائیں دیکھے گا، بلا یرا الا ما قدم، سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہیں آئے گا. وینظر ایسر من، بندہ پریشان ہو کے بائیں دیکھے گا، فلا یرا الا ما قدم، سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہیں آئے گا. وینظر امامہ، آگے دیکھے گا، سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہیں آئے گا. آپ نے کہا فاتقوا النار ولو بشق تمرة، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. اللہ کے سامنے جواب دہی کی ایک گھڑی آنے سے پہلے عمل کر لو، صدقہ کر لو، نارے جہنم سے بچ جاؤ بھلے سے آدھا کھجور صدقہ کر کے. آدھا کھجور صدقہ کر کے صحیح، اللہ کے سوالات ہوں گے اور تمہارے جوابات ہوں گے. جواب تبھی بن پڑے گا جب عمل کر کے جاؤ گے، خرچ کر کے جاؤ گے، صدقہ کر کے جاؤ گے. جب تک عمل کی فرصت ہے، عمل کا موقع ہے، تب تک عمل کر لو. اور یاد رکھو کہ جب عمل کا موقع کب تک ہے؟ آخری سانس جب تک ہے تب تک عمل کا موقع ہے، آنکھیں جب تک کھلی ہیں تب تک عمل کا موقع ہے. جب آنکھیں بند ہو جائیں گی، سانسوں کا سفر ختم ہو جائے گا تو پھر عمل نہیں. حضرت علی کہتے تھے ارتحلت الدنیا مدبرا وارتحلت الآخرة مقبلا ولكل واحد منهما بنون فكونوا من ابناء الآخرة ولا تكونوا من ابناء الدنيا فإن اليوم عمل. حضرت علی کہتے لوگو، دنیا پیٹ پھیر کے جا رہی ہے اور آخرت تمہارے سامنے آ رہی ہے، اور دنیا اور آخرت دونوں میں ہر ایک کے چاہنے والے ہیں. تم آخرت کے چاہنے والے بن جاؤ، دنیا کے چاہنے والے نہیں. اور یاد رکھو کہ آج تمہارے پاس عمل کا موقع ہے، آج عمل کا موقع ہے، آج حساب نہیں ہے، کل وہ دن آنے والا ہے جب سے حساب کتاب ہوگا، عمل نہ ہوگا، عمل کا موقع نہ ہوگا. لہذا جب عمل کے موقع سے گزر رہے ہو تو عمل کر لو، قبل اس کے کہ وہ گھڑی آئے جس گھڑی میں تم سے حساب لیا جائے گا.
یہ گھڑی محشر کی ہے تو عرصہ محشر میں ہے، یہ گھڑی محشر کی ہے تو عرصہ محشر میں ہے، پیش کر غافل عمل گر کوئی دفتر میں ہے، انسان سے سوال کیا جائے گا تو اس لیے تیاری کر لو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ایمان والو اللہ سے ڈرو، ہر شخص کو جائزہ لینا چاہیے، دیکھنا چاہیے آنے والے کل کے لیے جو روز قیامت ہے اس کے لیے اس نے کیا تیاری کر رکھی ہے، کیا توشہ تیار کر رکھا ہے. واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. حضرات ماہ رمضان ہمارے اور آپ کے جذب عمل کو جلا بخش گیا ہے، اس جذب عمل کو باقی رکھنے کی ضرورت ہے، اس جذب عمل کو زندہ رکھنے کی ضرورت ہے اور زندہ رکھ کر عمل کے میدان میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو دیکھیے، ان کا جذب عمل کیسا تھا؟ آسمان سے وحی آئی، آسمان سے آنے والی وحی نے صدقہ خیرات کا حکم دیا، ایمان والو اللہ کے راستے میں خرچ کرو خرچ کرو. جن صحابہ کے پاس پیسہ تھا وہ تو خرچ کر رہے تھے، صحابہ میں ایک بڑی تعداد ایسی تھی جو خود غریب تھے، جن کے پاس خرچ کرنے کے لیے کچھ نہ تھا بلکہ وہ خود صدقہ و خیرات کے مستحق تھے، لیکن جذبہ عمل ایسا جب آسمان سے وحی نازل ہوئی کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اللہ کے لیے دین کے لیے خرچ کرو، اس تعلیم پہ عمل کرنے کے لیے بخاری کی حدیث ہے، بعض صحابہ جو غریب صحابہ، نادار صحابہ، کنگال صحابہ جن کے گھر چولہا نہیں جلتا تھا، اس آیت پر عمل کرنے کے لیے پیسہ نہیں ہے صدقہ کرنا، اس لیے کہ آسمان سے آنے والے وہی نے صدقے کا حکم دیا. مدینے کی مارکیٹ جاتے تھے، مدینے کی مارکیٹ جا کے اپنی پیٹھ پہ موٹے ڈھوتے تھے، اپنی پیٹھ پہ بوجھ اٹھاتے تھے اور اس سے جو کمائی ہوتی تھی لا کے صدقہ کرتے تھے. خود غریب ہیں، خود غریب ہیں اور خود اس قابل ہیں کہ صدقہ لے سکے، لیکن جذبے عمل نے اس بات پہ آمادہ کرنا. آج بتاؤ ہمارا ایگو، ہمارا جذبہ انا، ہمارا وقار، ہمارا پرسٹیج ایسا ہے بہت ساری نیکیوں سے ہم دور رہ جاتے ہیں. یہ مدینے کی مارکیٹ میں جا کے موٹے ڈھوتے تھے، نیت یہ ہے جو بھی آمدنی ہوگی اسے اللہ کے راستے میں دیں گے، اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے، کہ آسمان سے آنے والی وحی نے خرچ کرنے کی تعلیم دی. یہ جذبہ عمل ہے جو ہم سے آپ سے سب سے مطلوب ہے. ماہ رمضان اسی جذبہ عمل کی آبیاری کے لیے ہر 11 مہینوں کے بعد لوٹ کے آتا ہے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ماہ رمضان کی اس درسگاہ سے، اس تربیت گاہ سے، تربیت کے اس مہینے سے جنہوں نے کثرت بحث کیا ہو، فائدہ اٹھایا ہو، اور پھر وہی بات ہم کہیں کہ جنہوں نے رمضان کی ناقدری کی ہے ابھی بھی ان کے آگے موقع ہے، وہ توبہ کرے، صدق دل سے اللہ کی جناب میں رجوع ہو اور اپنی غفلت پر نادم ہو. اللہ رب العالمین ہر لمحہ، ہر ساتھ، ہر گھڑی بندوں کی توبہ قبول کرنے والا ہے. دعا رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو اللہ تعالیٰ جس طرح ماہ رمضان میں ہم نے شریعت کی تعلیمات کی پابندی کی ہے، بقیہ 11 مہینوں میں بھی شریعت تعلیمات کی اسی طرح پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. پروردگارہ اپنے فضل و کرم سے ماہ رمضان کی ہماری اور آپ کی ٹوٹی پھوٹی عبادتوں و نیازتوں کو شرف قبولیت سے نوازے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواب كريم ملك بر وغفور رحيم رب العالمين.